السلام علیکم فرینڈس، دوستو اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے کہ پن والی جو گیم ہے، پن بورڈ ہے، اس میں آپ 36 جو پن ہیں وہ کس طرح انسرٹ کر سکتے ہیں. اس بورڈ کے اندر دو کلر ہیں، ایک ریڈ ہے اور ایک گرین ہے، اور چار قسم کی پنیں ہوتی ہیں. دو جو ہے وہ راؤنڈ شیپ کی ہیں، ایک سمال ہے اور ایک لارج ہے، اور دو جو ہوتی ہیں وہ سکیئر ہیں، ایک لارج ہے اور ایک سمال ہے. تو یہ بورڈ آپ کی لیفٹ سائڈ پہ ہوگا، یعنی لیفٹ سائڈ پہ یہ دو کلر ہوں گے، اور آپ کوشش کریں کہ سب سے پہلے ایک کلر یعنی یا ریڈ ڈال لیں یا آپ گرین ڈال لیں. تو اس کا طریقہ کچھ اس طرح ہے. اس کی ٹائمنگ 1 منٹ ہے، اور اس کے مارکس جو اسکل ٹیسٹ کے اندر ہیں وہ تقریباً 10 نمبر کا یہ سوال ہوگا. یعنی 3 قسم کی گیمیں ہیں، اور آئی تھنک 10 10 مارکس کی اگر لیتے ہیں تو 30 نمبر آپ نے گیموں میں لینے ہیں، 30 نمبر وہ جو گیموں کے سوالوں کے ہیں. تو دوستو اسکل ٹیسٹ جو آپ جانتے ہیں کہ پہلے آپ کا لینگویج کا ٹیسٹ ہوتا ہے، اس کے بعد اسکل ٹیسٹ ہوتا ہے، لیکن اسکل ٹیسٹ میں عموماً لوگ پاس ہو جاتے ہیں. اسکل ٹیسٹ اتنا مشکل نہیں ہوتا اگر آپ کلر بلائنڈ نہیں ہیں. کلر بلائنڈ لوگوں کے لیے مسئلہ ہے. لاسٹ ٹائم بھی بہت سارے جو اسٹوڈنٹ کلر بلائنڈ تھے ان کو نکال دیا گیا تھا. تو دوستو یہ اب ہم دیکھ رہے ہیں پن بورڈ. اسکل ٹیسٹ میں آپ پن بورڈ میں 36 پنیں کس طرح انسرٹ کریں گے ایک منٹ کے اندر، تو آئیے دیکھتے ہیں. Well done.